انہوں نے لکھا ہے کہ حضور تمام انبیاء سے افضل ہیں، کیا سیدہ فاطمہ بھی تمام انبیاء سے افضل ہیں؟ نبی کی بیٹی غیر نبیہ ہے، اس لیے سیدہ فاطمہ غیر نبی ہو کر سب سے افضل قرار پائی، اس لیے نہیں کہ یہ نبیہ ہے بلکہ افضل الانبیاء کی بیٹی ہے۔ اور کوئی سوال ہے تو لاؤ رکا بھیجو۔ فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ اے ہائے ہائے، بڑی کتاباں پڑھیاں نے رکی بھیجی، اللہ اکبر۔ کہ فاطمہ پھر نبیاں کو بھی افضل ہے؟ سبحان اللہ، ایک قیامت والے دن نبیاں کو پوچھی تے پھر انہوں نے جواب بھی تکی، اے میں گل تو دا آخریاں، نبیاں کو پوچھی، رسول اللہ نے سامنے پوچھی، جس ویلے نبی کمنے پہ ہو سن تے میں تینو یہ دساں کہ تینو غلط فہمی ہے، فاطمہ الزہرا دی او نبی دی تیے، اے نبی دی تیے، اور تو دا پتہ